أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام والتحية والإكرام على العبد المرتضى والنبي المجتبى والرسول المصطفى أبي القاسم محمد وآله الأطيبين الأطهرين الأكرمين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا لا سيما ابن الزهراء بقية الله وآيته الكبرى واللعنة الأبدية على أعدائهم أجمعين أما بعد فقد قال مولانا زين العابدين عليه الصلاة والسلام بك عرفتك وأنت دللتني عليك ودعوتني إليك ولولا أنت لم أدر ما أنت صلوات محمد رحمه بزرگان محترم اور برادران عزیز، جناب امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام سے منسوب ایک فقرہ ہے جس کو اس وقت کی گفتگو کے لیے عنوان قرار دیا جا رہا ہے۔ جو حضرت کی ایک دعا کا فقرہ ہے، دو تین لفظیں مقدمتاً آپ کے سامنے عرض کروں کہ ائمہ طاہرین کی ولادات اور شہادات، یہ ایک اچھا بہانہ ہے اور اچھا موقع ہے کہ ہم ان کے بارے میں کچھ معرفت حاصل کریں۔
اور یہ سمجھیں کہ یہ افراد کون تھے۔ کسی بھی امام کا روز ولادت ہو یا روز شہادت ہو، شب ولادت ہو یا شب شہادت ہو، ہمیں چاہیے کہ ہم اس شخصیت کے بارے میں اپنی معرفت میں اضافہ کریں۔ معرفت کوئی ایسی چیز نہیں ہے، اردو میں ترجمہ ہے پہچاننا، ہم پہچانیں کہ وہ شخصیت کہ جس کا آج مثلا روز ولادت ہے یا روز شہادت ہے وہ کون تھے۔ کیوں؟ اس لیے کہ ہماری زندگی کا مقصد اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام کی معرفت ہے۔ اس کے علاوہ ہماری زندگی کا کوئی دوسرا مقصد نہیں ہے۔ یہ میں ذمہ داری سے گفتگو کر رہا ہوں آپ کے سامنے۔ پروردگار عالم نے انسانوں کو خلق کیا ہے اپنی معرفت کے لیے، خدا نے اپنی معرفت کے لیے مجھے اور آپ کو اور سب کو پیدا کیا ہے، موجود ہے قرآن مجید میں بھی موجود ہے، ما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ليعبدون اي ليعرفون۔ علماء نے تفسیر کی، سرکار سید الشہداء کی حدیث، معروف حدیث ہے کہ ان اللہ تبارک و تعالی خلق العباد ما خلق العباد الا ليعرفوا، پروردگار عالم نے بندوں کو نہیں پیدا کیا مگر اس لیے کہ بندے اسے پہچانیں۔ اور خدا کی معرفت کا تنہا ذریعہ ہیں اہل بیت علیہم الصلاۃ والسلام۔ یہ بھی میری طرف سے نہیں ہے، خود امام نے فرمایا، اس شخص نے سوال کیا کہ فما معرفت اللہ، تو آپ نے فرمایا معرفت و اہل کل زمان امامہم، معرفت اللہ کی یہ ہے کہ لوگ اپنے وقت کے امام کو پہچانیں۔ اب یہ تو ظاہر سی بات ہے کہ ایک مجلس کا موضوع تو ہے نہیں، یہ تو عشروں کا موضوع ہے کہ انسان اس کے بارے میں گفتگو کرے، میں صرف ربط کے لیے عرض کر رہا ہوں۔ یعنی خدا کو پہچاننے کے لیے خلق کیے گئے، خدا کی معرفت منحصر ہوئی اہل بیت کی معرفت پر، امام کی معرفت پر۔ یعنی کیا؟ یعنی ہماری زندگی کا مقصد ہے امام کو پہچاننا۔ یہ بالکل واضح ہے، منطق کی بھی قیاس سے شکل اول ہے۔ لہذا ہماری ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے امام کو پہچانیں، اور اگر ہم نے نہیں پہچانا تو قیامت کے دن ہم سے اس کے بارے میں سوال کیا جائے گا۔ یہ طے ہے، بالکل آپ ہوں یا میں ہوں فرق نہیں پڑتا، کوئی بھی ہو، ہر انسان کو معرفت امام کے سلسلے میں قیامت میں جواب دینا ہے۔ ماں باپ کا گریبان کہیں اولاد نہ پکڑ لے اس سلسلے میں کہ تم نے معرفت امام کے سلسلے میں ہمارے لیے کیا انتظام کیا تھا۔ سیدھی سیدھی کیوں کہہ رہا ہوں؟ اس لیے کہ حدیث ہے پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ آپ نے فرمایا کہ حق الولد علی الوالد ان یحسن اسمہ، بیٹے کا حق، اولاد کا حق باپ پر یہ ہے کہ اس کا اچھا نام رکھے۔ دیکھ رہے ہیں آپ، بیٹے کا حق ہے، اولاد کا حق ہے باپ پر کہ اس کا اچھا نام رکھے۔ اسلام نے حق جانا ہے، اور اگر کسی نے اچھا نام نہیں رکھا تو اپنی اولاد کی حق تلفی کی ہے، اور قیامت کے دن اولاد اپنے حق کا مطالبہ اپنے باپ سے کر سکتی ہے، نہیں کر سکتی کہ تم نے ہمارا برا نام کیوں رکھا۔ مثلا پیغمبر نے فرمایا تھا، اب آج آپ نام دیکھ لیجئے، مجھے اس سے بحث نہیں، روز شہادت ہے، اس میں نہیں جانا چاہتا ان چیزوں کی طرف۔ اچھا نام کہاں سے لائیں؟
تو خاندان میں کسی کا نام کسی کو نام پتہ کہتا نہیں یہ تو ہمارے فلاں کا نام ہے. ارے تو اگر نام ہے تو کیا ہوا؟ امام حسین کے جتنے بیٹے تھے سب کا نام علی, امام حسین کی جتنی بیٹیاں تھیں سب کا نام فاطمہ, اور ہم کہتے ہیں ہم نہیں رکھیں گے فلاں کا نام ہے, تو اس سے کیا مطلب فلاں کا نام ہے؟ تو آل محمد سے اچھے نام دنیا میں کہاں پائے جاتے ہیں؟ آخر ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. آل محمد سے اچھے نام کہاں سے لے کر کے آئے ہم؟ اور اب بہرحال میں نے کہا کہ چونکہ روز شہادت ہم اس طرف نہیں جانا چاہتا, ورنہ تو کیا کیا ہو رہا ہے آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں. تو جو اسلام, جو پیغمبر, جو شریعت, جو دین بیٹے کا حق باپ پر نام رکھنے کی حد تک جانتا ہے, وہ معرفت امام کے سلسلے میں کتنا حق جانے گا وہ دین؟ کیا اولاد یہ سوال نہیں کر سکتی کہ تم نے ہمارے لیے معرفت امام کے سلسلے میں کیا انتظام کیا تھا؟ ہم نے اپنے امام کو, اپنے بچوں کو کتنا پہچانوایا ہے بتائیے. اور اب یہ تلخ حقیقت ہے, میں اس پر رکنا نہیں چاہتا, امام کے سلسلے میں ہم کتنا جانتے ہیں, کتنا پہچانتے ہیں, جتنا پاسپورٹ پر لکھا رہتا ہے پہلے صفحے پر اور آخری صفحے پر. ان کا نام کیا تھا, ان کے باپ کا نام کیا تھا, ان کی ماں کا نام کیا تھا, کہاں پیدا ہوئے, کہاں شہید ہوئے, دو ایک واقعات, اس سے زیادہ جانتے ہیں؟ یعنی وہ ائمہ طاہرین علیہم السلام, ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد, وہ ائمہ طاہرین علیہم السلام کے جن سے ملاقات کے لیے فرشتے صف بستہ کھڑے ہوتے ہوں, جن کی, جن کے دیدار کی امید پیغمبران کے دلوں میں پائی جاتی ہو, مالک نے ان کو اس کائنات میں بھیجا ہمارے اور آپ کے لیے, اور انہوں نے چند سال اس دنیا میں گزارے صرف اس لیے کہ ہم یہ جان لیں کہ ان کا نام کیا تھا, ان کے باپ کا نام کیا تھا, ان کی ماں کا نام کیا تھا, کہاں پیدا ہوئے, کہاں شہید ہوئے. دیٹس آل. یہ ہے ظلم نہیں ہے, یہ امام کے ساتھ زیادتی نہیں ہے. اور اب تو اگر اتنا بھی یاد ہے تو انسان پڑھا لکھا سمجھا جاتا ہے, بڑے متدین ہیں ماشاءاللہ سے, دیکھیے سارے اماموں کے نام میں تاریخ کے یاد ہے. یعنی جن کی معرفت کے لیے ہمیں خلق کیا گیا, ان کی معرفت کے میدان میں ہمارا حال, میں اپنے لیے عرض کر رہا ہوں, آپ تو سب مجھ سے بہتر ہیں, یہ ہے. لہذا ضروری ہے میرے عزیزوں, میں چونکہ یہاں پہلی بار پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے, کہہ رہا ہوں کہ میرا خطاب بزرگوں سے نہیں ہوتا کبھی, میں اپنے ہمسن و کمسن بھائیوں سے خطاب کرتا ہوں. بزرگوں کی ذرہ نوازی ہے کہ یہاں بیٹھے ہوتے ہیں, جتنا ہمارا علم نہیں اس سے زیادہ ان کا تجربہ ہے. لیکن بہرحال انتظام کرنا چاہیے ہمیں اپنے بچوں کے لیے, معرفت کے لیے. پہلے اپنے لیے انتظام کریں, ہم کتنا پہچانتے ہیں امام کو, پھر اس کے بعد اپنے بچوں کے لیے انتظام کریں کہ بچوں کی معرفت میں اضافہ ہو. آج کہا جاتا ہے کہ دنیا کی یلغار ہو رہی ہے, کالجز خراب ہو رہے ہیں, یونیورسٹیز کا ماحول خراب ہو رہا ہے, اسکول یوں ہو رہا ہے, اور بازار ایسے ہو رہے ہیں, آپ اس کے لیے بتائیے کیا کریں؟ کچھ نہ کیجئے, صرف امام کی معرفت میں اضافہ کیجئے. دنیا کے تمام یلغار اور تمام ثقافتی حملوں سے اگر ہمارے بچوں کو کوئی چیز روک سکتی ہے تو معرفت امام ہے. میں ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں آپ کے سامنے, اٹھا کر کے دیکھیے, نہ باپ بچے کے ساتھ 24 گھنٹے رہ سکتا ہے, نہ ماں بچے کے ساتھ 24 گھنٹے رہ سکتی ہے, نہ کوئی ٹیچر رہ سکتا ہے, نہ کوئی استاد رہ سکتا ہے. اگر بچے کے ساتھ کوئی 24 گھنٹے رہ سکتا ہے تو اس کا امام رہ سکتا ہے. ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. اگر کوئی بچے کے ساتھ 24 گھنٹے رہ سکتا ہے تو اس کا امام رہ سکتا ہے کہ رہتا ہے. ہمیں چاہیے کہ ہم بچے کی معرفت میں اضافہ کریں کہ وہ یہ سمجھ لے کہ میرا امام ہمارے ساتھ ہے. اور جہاں یہ معرفت بچے کے دل, آپ یقین کریں بچوں کے دل میں معرفت ہم سے کہیں جلدی پیدا ہوگی, چونکہ بچے کا دل پاک ہے. بچے کو ماں باپ خراب کرتے ہیں, متاسفانہ مالا صاحب کہہ رہا ہوں,
چونکہ ہر بچے کو، یہ موضوع یہاں پر کہا نہیں ہے لیکن چونکہ جملہ زبان پر آیا، ہر بچے کی پہلی یونیورسٹی، پہلا جامعہ، پہلی درسگاہ ماں باپ ہیں، ہے کہ نہیں ہے؟ دنیا میں سب سے سخت کام اگر مجھے کوئی نظر آیا ابھی تک تو اولاد کی تربیت ہے، سب سے سخت کام۔ کیوں؟ اس لیے کہ اولاد ہماری زبان سے تربیت نہیں ہوتی، ہمارے کردار سے تربیت ہوتی ہے۔ اگر ماں باپ نے ایک مرتبہ ترشروئی کر دی زوجہ شوہر کے ساتھ، شوہر زوجہ کے ساتھ اگر ایک مرتبہ سخت کلامی سے بول لیے، بچے نے سخت کلامی سیکھ لی۔ اب آپ کہتے رہیے کہ اچھے انداز سے بولنا اچھی بات ہے، اس نے تو جو دیکھا ہے وہ کرے گا۔ اگر باپ نے ایک مرتبہ جھوٹ بول دیا، یا آپ کہہ دیا بچے سے کہ گھر میں بیٹھے ہیں، کہہ دیا کہ کہہ دو کہ بابا پاپا نہیں ہیں، تو بچے نے جھوٹ سیکھ لیا۔ کس نے سکھایا؟ باپ نے سکھایا۔ اگر ماں نے کوئی ایسی بات کر دی اور بیٹی نے سیکھ لیا، کس نے سکھایا؟ ماں نے سکھایا۔ سب سے زیادہ سخت اگر کوئی کام دنیا میں ہے ہماری نظر میں تو اولاد کی تربیت ہے، اس لیے کہ اس کی تربیت کہنے کے لیے، کرنے کے لیے اپنے آپ کو تربیت یافتہ بنانا پڑے گا، اپنے آپ کو تربیت یافتہ بنانا پڑے گا۔ اولاد یہاں سے سیکھتی ہے، لہذا بعض ماں باپ ہیں جو اولاد کو خراب کرتے ہیں۔ لہذا اگر ہم نے اپنی اولاد کے لیے معرفت امام کا انتظام کیا، آپ یقین جاننے میں ذمہ داری غیر علماء تشریف فرمائے، آپ معلوم کریں اگر ماں باپ کے لیے، اگر ماں باپ نے اپنی اولاد کے لیے معرفت امام کے سلسلے میں انتظام کر دیا، تو آپ کی اولاد کی دنیا بھی درست ہوگی، آخرت بھی درست ہوگی۔ ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد۔ ضروری ہے کہ ہم اس سلسلے میں غور کریں۔ ماشاءاللہ سے یہاں علماء ہیں، آپ ان سے استفادہ کریں، معلوم کریں کہ کیا پروگرام کریں کہ ہمارے بچوں کی معرفت میں اضافہ ہو، کیسے کریں۔ بہرحال اس سے مجھے اس وقت بحث نہیں ہے، آپ مجھ سے بہتر سنتے رہتے ہیں، جانتے ہیں۔ یہ تاریخیں جو آتی ہیں یہ بہانہ بنتی ہیں امام کی معرفت کے لیے۔ مثلاً امام صادق علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت کا روز ہے، اپنے بچوں کو کہیں نہیں، اپنے بچوں کو گھر میں بٹھائیے، آپ کی فیملی، آپ کی بیوی، آپ کے بچے، آپ کے ماں، آپ کے باپ، جو بھی ساتھ میں رہنے بیٹھے، بیٹھو ایک گھنٹے کے لیے بیٹھو، ہم تمہارے سامنے امام صادق کی سیرت پڑھ رہے ہیں کتاب سے۔ ضروری تھوڑی کسی لیکچر میں جائے، کسی درس میں جائے، کسی یونیورسٹی میں جائے، کسی مولانا کے پاس جائے، ایک کتاب کھول لیجئے، بیٹھ کے سنائیے، آج جس کا روز ولادت ہے نا وہ یہ تھے، یہ تھے، یہ تھے، یہ تھے۔ بچے کی معرفت میں اضافہ ہوگا؟ نہیں ہوگا۔ اس کو پہچانوائیے، پروگرام بنائیے، بہت سے ایسے عملی پروگرام ہیں، اب اس کو میں یہاں سے نہیں کہنا چاہتا چونکہ وقت میں گنجائش نہیں ہے، اور آپ کو جلدی ہو نہ ہو مجھے ضرور جلدی ہے چونکہ میں ٹرین چھوٹ جائے گی، لہذا ہمیں تو اتر نہیں ہے جلدی سے۔ ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد پر۔ لہذا اس پر ہمیں دیکھنا چاہیے، خوب امام کی معرفت میں کیسے اضافہ کریں، کوئی ایک آسان سا نسخہ؟ بہت سی چیزیں ہیں یہاں پر، علماء تشریف فرمائے، ذمہ درازی نہیں کرنا چاہتا، بہت سی چیزیں ہیں یہاں پر، کچھ ظاہری ہیں، کچھ باطنی ہیں، کچھ مادی ہیں، کچھ معنوی ہیں، اس سے مجھے بحث نہیں ہے، میں صرف ایک سامنے کی بات آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں کہ دو باتوں پر اگر انسان توجہ کر رکھے تو امام کی معرفت میں خاصا اضافہ ہو سکتا ہے۔ دو باتوں پر، کون سی دو چیزیں؟ جس امام کا روزے ولادت ہے مثلاً، جس امام کا روزے شہادت ہے، اس نے کیا کہا اور اس نے کیا کیا، یہ دو چیزیں۔ مولا کائنات کا روزے ولادت ہے، مولا کائنات نے ہم سے کیا کہا؟ کچھ کہا ہے ہم سے کہ نہیں کہا؟ ہمارے لیے کچھ کہہ کے چھوڑ گئے ہیں یا نہیں چھوڑ گئے؟ مولا کائنات نے ہمارے لیے کچھ کیا ہے یا نہیں کیا؟ اس میں اضافہ ہوگا۔ جس امام کا روزے ولادت ہے، دیکھیں کیوں، اب اس پر پھر گفتگو طولانی ہے، کیوں؟ اس لیے کہ امام کا کہا ہوا بھی لافانی ہے، امام کا کیا ہوا بھی لازوال ہے۔ جو کہہ دیتے ہیں وہ کبھی پرانا نہیں ہوتا، جو کر دیتے ہیں وہ کبھی بے اثر نہیں ہوتا۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ جو امام نے، اب یہ سوال ہے نا، اچھا مثلا فرض کیجئے امام سجاد جن کا آج روزے ولادت ہے، ایک صلوات پڑھیں آپ حضرات،
آپ کی ولادت کب ہے، کس ہجری میں ہے، اور آپ کی شہادت کب ہے؟ ولادت سے چھوڑ دوں، اگر سن 38 ہجری کی ولادت ہے آپ کی مولائے کائنات کی حیات میں، اور سن 95 ہجری کی شہادت ہے آپ کی۔ امام سجاد نے جو بھی کہا ہوگا اور جو بھی کہا ہے وہ سن 95 تک ہی تو کہا ہے، درست ہے نا؟ دیکھیے بادل تائید کر رہا ہے شاید ہماری باتوں کی، اور یہ بھی ایک امتحان ہوتا ہے کہ دیکھیں کون رہ جاتا ہے کون چلا جاتا ہے، لیکن اس کو پتا نہیں ہے کہ یہ وہ ہیں کہ جن کے آبا و اجداد تیروں کی بارش سے نہ ہٹے تو یہ ظاہری بارش سے کیا ہٹے گا۔ ایک صلوات بولے محمد اور آل محمد۔ خیر، جو بھی آپ نے کہا ہوگا سن 95 ہجری تک کا، اس کے بعد تو نہیں کہا، مرنے کے بعد تو نہیں کہا، شہادت کے بعد تو نہیں کہا، خوب 95 تک کہا۔ آج کیوں پڑھیں ان کی باتوں کو؟ ابھی 1441 ہے، 1200-1300 برس کے بعد کیوں پڑھا جائے اس کو؟ انہوں نے اس وقت کے لیے کہا ہوگا نا، آج کیا کام ہے اس کا؟ 100 برس پہلے کی باتیں تو آج پرانی ہو گئیں، 150 برس پہلے کی ٹیکنالوجی آج پرانی نہیں، 50 برس پہلے کی ٹیکنالوجی آج پرانی ہے۔ 50 برس پہلے کا انسان واٹس ایپ کے بارے میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا، آج سامنے موجود ہے۔ 50 برس پہلے کی ٹیکنالوجی آج پرانی ہو گئی۔ آپ کہہ رہے 1300 برس پہلے کی بات پڑھیے، کیوں آخر ہے؟ سوال ہے کہ نہیں؟ انٹیلیکچوئل سوال کر سکتے ہیں، ہمارا بچہ یونیورسٹی کا سوال کر سکتا ہے۔ آپ کہتے ہیں ائمہ طاہرین کی حدیث پڑھی ہے، کیوں پڑھوں آخر؟ امام نے جو بھی کہا ہے سب کچھ اچھا کہا ہے، لیکن اس زمانے کی حد تک کہا ہوگا نا، آج کیوں پڑھا جائے؟ بس یہی تو بات ہے کہ وہی معجزہ، توجہ کیجئے گا، وہی وقت نہیں ہے ورنہ میں تفصیل سے وارد ہوتا، وہی معجزہ جو آیات قرآنی لے کر کے آئی ہے، جو آیات قرآنی کا معجزہ ہے کہ زمانہ بڑھتا جاتا ہے لیکن آیتوں کے آگے نہیں جا پاتا۔ کتنی ترقی کر لے زمانہ لیکن آیتوں سے پیچھے ہی رہے گا، آیت کے آگے نہ بڑھے گا۔ بالکل یہی کیفیت امام کے کہے ہوئے کی ہے کہ تم کتنی ہی ترقی کیوں نہ کر لو لیکن امام کا کہا ہوا زمانے کی امامت کرتا نظر آئے گا۔ ایک صلوات پڑھ دیں محمد اور آل محمد۔ یہ ہے سوال ہی نہیں پیدا ہوتا کہ انسان، اور اب میں یہاں پر پہنچ گیا ہوں تو صرف ایک مثال چھوٹی سی آپ کے سامنے دے دوں تاکہ یہ تمہیدی گفتگو ختم ہو جائے۔ وہ کیا، ہمارے ایک دوست ہیں، اب وہ جس سرزمین سے ہیں میں کیا اس کا عرض کروں، لیکن بہرحال انہوں نے جناب امام کاظم علیہ الصلوۃ والسلام کی حدیث پر، ایک حدیث پر، ساتویں امام کی شہادت کب ہے؟ 183 ہجری۔ ساتویں امام کی ایک حدیث پر پی ایچ ڈی کی ہے، ایک حدیث پر، امام کاظم کی مجھے حدیث یاد ہے، اس پر آپ نے پی ایچ ڈی کی ہے، اور ان کی وہ پی ایچ ڈی یورپ اور امریکہ سے ریکگنائز ہے باقاعدہ، اور ان کو بلایا گیا امریکہ میں کہ آپ آ کر کے اس کے بعد کا کام ہمارے یہاں کریں۔ دیکھ رہے ہیں آپ، اس زمانے کی کہی ہوئی ایک حدیث پر آج ترقی یافتہ زمانے میں کوئی ریسرچ اسکالر پی ایچ ڈی کرتا ہے اور اس کو زمانہ قبول کرتا ہے، یہ ہے معجزہ کلام معصوم۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ یہ ہے معجزہ کلام معصوم۔ تو بالآخر ہمارے لیے ضروری ہے کہ ہم امام کا روز ولادت یا روز شہادت ہو تو ان کے بارے میں کچھ معلومات کریں، جتنا ہم سے ہو سکتا ہے، جتنا ہمارے بس میں ہے، جتنا ہمارے امکان میں ہے۔ ہمارے گھر میں مولانا موجود ہیں، ہمارے مسجد مولانا جا کے بیٹھے، مولانا سے بتائیے آج امام کاظم کے روز ولادت ہے، آپ کیا تھے، کیا کیا آپ نے، خوب بیان کریں گے۔ خوب، میں نے آج آپ کے سامنے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام کی دعاؤں میں سے ایک دعا کا ایک فقرہ پڑھا ہے، اور یہ فقرہ ایسا ہے جس کے لیے اس طرح کی کئی تقریریں چاہیے کہ انسان سمجھے کہ امام نے کیا کہا، لیکن میں ایک بالکل باہری طریقے سے جلدی سے خلاصہ اس کا بیان کر کے بات کو تمام کروں گا۔ ماہ مبارک رمضان میں اگر آپ دیکھیں تو بہت سی دعائیں ہیں،
چونکہ فقرہ دعا کا لفظ دو تین باتیں دعاؤں کے اوپر کہیں. بہت سی دعائیں ہیں ماہ رمضان میں، کچھ دن کی دعا ہے، کچھ رات کی دعائیں ہیں، کچھ صبح کی دعائیں ہیں، کچھ ظہر کی دعائیں ہیں، کچھ رات کی دعائیں ہیں، شام کی ہیں، مختلف دعائیں ہیں. دعائے افطار اور ہے، دعائے سحر اور ہے. دعائے سحر میں بھی کم از کم جو ہمارے سامنے اس وقت موجود ہیں، تین طرح کی دعائیں تو موجود ہیں دعائے سحر میں. ایک بالکل مختصر جس کو ہم جیسے کاہل پڑھیں، ایک تھوڑا اس سے کچھ طولانی جو عام طور سے مومنین پڑھتے ہیں، اللہم انی اسألک ببہائک، اور ایک اور طولانی جس کو دعائے ابو حمزہ صومالی کہا جاتا ہے. یہ کیا ہے، کبھی سوچا آپ نے کیوں ہے ایسا؟ چونکہ بات امام سجاد کی ہے لہذا عرض کروں گا. کیوں اس طریقے سے دن میں یہ دعا پڑھو، رات میں یہ دعا پڑھو، ظہر میں یہ دعا پڑھو، اس ٹائم یہ پڑھو، سحر میں آؤ تو کبھی یہ پڑھو، چھوٹی ہے کبھی یہ والی، ایسا کیوں ہے؟ ایسے ہی کہہ دیا امام نے. آپ میں کوئی ایسا ہے جو سوچ لے کے یوں ہی کہہ دیا ہوگا؟ سوال ہی نہیں پیدا ہوتا. ان کے لب بعد میں ہلتے ہیں، مشیت پروردگار پہلے ہوتی ہے. بلکہ نہیں، اگر یہ کہوں تو امام کی معرفت میں کوتاہی کی دلیل ہے. یہ مشیت پروردگار کے مطابق نہیں بولتے، یہ جو بولتے ہیں وہ مشیت پروردگار ہوتی ہے. معمولی مسئلہ نہیں ہے، نحنو مشیت اللہ. امام صادق فرماتے ہیں ہم اللہ کی مشیت ہیں، یعنی اگر اللہ کی مشیت کو جسم دے دیا جائے تو وقت کا امام بن جائے گا. ایک صلوات پڑھیں محمد اور آل محمد. تو یوں ہی تو نہیں کہہ سکتے. ایک فرق ہے، جلدی سے گزارش کروں، دعا میں اور حدیث میں بہت بنیادی فرق ہے، توجہ کیجئے گا. دعاؤں میں اور احادیث معصومین میں ایک بہت بنیادی فرق ہے. کیا؟ جب معصوم حدیث بیان کرتے ہیں تو کس سے بیان کرتے ہیں؟ ظاہر سی بات اپنے صحابی سے بیان کریں گے، جو سامنے ہوگا، چاہے وہ ایک آدمی بیٹھا ہو یا پورا مجمع بیٹھا، اسی کے سامنے ہوگا. مولا کائنات خطبہ دیں گے تو لوگوں کے سامنے خطبہ دیں گے. مخاطب کون ہے؟ کا سامنے والا شخص جو امام کے سامنے ہے. امام کا طریقہ کیا ہے جو انبیاء کا طریقہ ہے؟ انبیاء کا طریقہ کیا ہے؟ نحن معاشر الانبیاء نکلم الناس علی قدر عقولہم. ہم گروہ انبیاء لوگوں سے ان کی عقلوں کے مطابق گفتگو کرتے ہیں. امام کے سامنے جب کوئی انسان آتا ہے تو امام اس کی عقل کے مطابق اس سے گفتگو کرتے ہیں. ایک شخص نے امام سے پوچھا کہ مولا یہ بتائیے کہ کیا یہ ممکن ہے کہ پروردگار عالم اس بات پر قادر ہو کہ پوری دنیا کو اس انڈے کے اندر سما دے، اور نہ دنیا چھوٹی ہو نہ انڈا بڑا ہو. اب کیا کہیں امام اس سے؟ تو امام نے کہا کہ یہ بتاؤ، جو خدا اس بات پر قادر ہے کہ پوری دنیا کو تمہاری آنکھ کی پتلی میں سما دے، نہ دنیا چھوٹی ہوتی نہ تمہاری پتلی بڑی ہوتی ہے. ہاں، اس نے کہا جی بالکل صحیح. چلا گیا مطمئن ہو کر کے. ایک برابر میں کوئی فلسفی مزاج بیٹھا تھا انسان، کہا مولا کیا یہ ممکن ہے؟ کہا تم بتاؤ. کہ ممکن ہی نہیں ہے، یہ تو تناقض ہے. کہا تناقض ہے تو تناقض ہے، یعنی اس سے اس کی عقل کے مطابق گفتگو کر رہے ہیں، اس کو مطمئن کر رہے ہیں. اس سے اس کی عقل کے مطابق گفتگو کر رہے ہیں، اس کو مطمئن کر رہے ہیں. تو جب امام گفتگو کرتے جہاں یہ ماحول ہو کہ اگر اس سوال سن کر کے امام زندہ کیسے رہے، یہی معجزہ ہے. کہ جو انسان یہ کہہ رہا ہے کہ مجھ سے آسمان کے راستوں کے بارے میں پوچھو، میں زمین سے زیادہ آسمان کے راستوں کو جانتا ہوں. سلونی قبل ان تفقدونی، اس سے پہلے کہ مجھے کھو دو مجھ سے پوچھو، سوال کرو. کیا پوچھتے ہیں اس سے آ کر کے؟ یا علی یہ بتائیے ہمارے سر میں بال کتنے ہیں جو زمین کے راستوں کو بتانے کے لیے آ رہا ہے، سر میں بال کتنے ہیں؟ ایسے سوالات کر رہے ہیں. لیکن کچھ سوالات ایسے ہوئے ہیں جو واقعاً بہترین سوال ہے تاریخ دامن پر، ان کے بیان کا موقع نہیں ہے. تو امام جب گفتگو کرتے ہیں تو سامنے والے کے مطابق گفتگو کرتے ہیں، لہذا مجبور تو نہیں کہوں گا، لہذا امام مصلحت یہ سمجھتے ہیں کہ اس کی عقل کے مطابق گفتگو کی جائے. لیکن یہی امام جب دعا کے میدان میں آتا ہے، توجہ کیجئے گا، جب دعا کے میدان میں آتا ہے تو دعا میں مخاطب لوگ نہیں ہیں، خدا ہے.
تو وہ چیزیں جو حدیث میں نہیں کہی جا سکتی ان کو دعاؤں کے ذریعے بیان کرتے ہیں. ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد, ان کو دعاؤں کے ذریعے بیان کرتے ہیں. اور بیان کیا آئمہ طاہرین, تو ایک بہت بڑا فرق ہے جو حدیث اور دعا کے درمیان ہے. تو میں نے انہی میں سے ایک دعا ہے امام سجاد کی جو طولانی دعا ہے, دعائے سحر میں, دعائے ابو حمزہ صومالی کے نام سے, کہ جو سحر میں پڑھنے کی دعا ہے, جس میں جتنی حالت ہو, جس میں جتنی صلاحیت ہو, امام نے ہر طرح کی دعا تعلیم دے دی ہیں. تم جس دعا کے مطابق ہونا اس کو پڑھنا. اسی دعا کا ایک فقرہ ہے جو میں نے پڑھا آپ کے سامنے, کیا کہ بکا عرفتک, پروردگار سے گفتگو کر رہے ہیں امام سجاد, ابتدائے دعا ہے, بکا عرفتک, مالک میں نے تجھ کو تجھی سے پہچانا ہے. سمجھ رہے فکرے کو آپ؟ میں شاید دو تین جملے اس کی وضاحت میں کہوں, پروردگار میں نے تجھ کو تجھی سے پہچانا ہے. وَأَنْتَ دَلَلْتَنِي عَلَيْكَ, تو نے مجھے اپنی طرف رہنمائی کی ہے. وَدَّعَوْتَنِي إِلَيْكَ, اور تو نے مجھے اپنی طرف بلایا ہے. ولولا انت لم ادر ما انت, اگر تو نہ ہوتا تو میں یہ نہیں جان سکتا تھا کہ تو کون ہے. توجہ کر رہے ہیں, یہ دو تین فقرے امام کی دعا کے ہیں ابتدا کے بالکل, جو امام بیان کر رہے ہیں. اب اس میں ہوا کیا ہے, توجہ کریں کس معرفت پر گفتگو ہو رہی. بکا عرفتک, ہم نے تجھ کو تجھی سے پہچانا. یہ کیا مطلب ہے اس کا؟ ہم اور آپ پروردگار کو کس سے پہچانتے ہیں؟ اگر معرفت کے میدان میں ہم اترے خدا کو پہچاننے کے لیے تو کس سے پہچانتے ہیں؟ ماں باپ دکھا دے, دیکھو یہ پہاڑ ہے نا, پہاڑ اس کا کوئی پیدا کرنے والا ہے, کوئی ہے جس نے اس دنیا کو پیدا کیا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ پیغمبر اکرم گزر رہے ہیں ایک راستے سے اور ایک بڑھیا چرخہ چلا رہی ہے, رسول خدا اس کے پاس سے جب گزرے تو رک گئے, کہ ضعیفہ یہ بتاؤ کہ اس پروردگار, اس دنیا کا کوئی خلق کرنے والا ہے؟ تمہاری نہیں, تمہاری توحید پر دلیل کیا ہے؟ توحید پر تمہارے پاس دلیل کیا ہے؟ یا رسول اللہ, یہ چرخہ چلانے والے بڑھیا, اس سے آپ توحید پر دلیل مانگ رہے ہیں؟ ارے جائیے کسی مدرسے میں پڑھے ہوئے انسان سے دلیل لیجئے, کسی فلسفی سے دلیل مانگیے, یہ بیچاری کیا جانا دلیل ولیل. رسول نے کہا نہیں, میں جملے میرے نہیں, معرفت کے میدان میں اس کو بھی دلیل رکھنا ضروری ہے. صرف یہ کافی نہیں ہے کہ ماں باپ نے کہا تھا اللہ ایک ہے, نہیں, اس کی وحدانیت پر دلیل چاہیے, اس کے وجود پر دلیل چاہیے. یہ قبول نہیں کیا جائے گا, جہاں دلیل چاہیے وہاں مقلد ہیں, جہاں تقلید چاہیے وہاں مجتہد ہیں. ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. یعنی پیغمبر نے اس ضعیفہ سے, اس چرخہ چلانے والی اس زمانے کی بڑھیا, آج کی تو بعض بعض ایسی ضعیفہ ہیں کہ جو باقاعدہ پڑھی لکھی خواتین ہیں ماشاءاللہ سے, اس زمانے میں جو سوت کات رہی ہے, کہ بتاؤ خدا کے وجود پر دلیل کیا ہے. اصحاب دیکھنا, کبھی رسول اللہ دیکھنا, کبھی اسے دیکھنا, کہ یہ کیا پوچھ لیا انہوں نے. وہ یہ بھی ڈر ہے کہیں پلٹ کے ہم سے نہ پوچھ لیں کہ تم ہی بتا دو. اس نے کہا رسول اللہ, تو وہ تو آسان سی بات ہے جو آپ کہہ رہے ہیں, دلیل کوئی خاص چیز نہیں دلیل کے لیے, کہا بتاؤ کیا ہے. اس نے چرخے سے ہاتھ ہٹا لیا, وہ چرخہ چلتے چلتے کچھ دیر میں ٹھہر گیا. کہا رسول اللہ یہی دلیل ہے. کہا یہ کیا دلیل ہے؟ کہا جو چرخی میرے چلائے بغیر نہیں چل سکتی, وہ محتاج ہے کہ ہم چلائیں تو وہ چلے. یہ پورا زمانہ, یہ پورا عالم بغیر چلانے والے کے کیسے چل رہا ہے؟ ایک صلوات پڑھے محمد اور آل محمد. پیغمبر اکرم کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور آپ نے فرمایا کم از کم اپنے خدا پر اس جیسی دلیل تو رکھو, اس جیسی دلیل تو رکھو. اگر ہم سے کوئی پوچھ لے پروردگار کے لیے دلیل کیا ہے, پیغمبر کے پیغمبر ہونے میں دلیل کیا ہے, امام کے امام ہونے میں دلیل کیا, ہمارے پاس جواب چاہیے؟ کوئی نہ پوچھے گا, خدا تو بہرحال پوچھے گا دلیل کیا ہے, چونکہ عقائد میں تقلید نہیں ہوتی.
عقائد میں ہر انسان کو خود مجتہد ہونا ضروری ہے اپنی دلیلوں کے لیے، چاہے جیسی دلیل ہو۔ یہ جو ضعیفہ تھی، بڑھیا تھی، مجتہد تھی، اس نے بدلیل بیان کیا ہے ایک چرخے سے ہاتھ ہٹا کر کے کہ یہ میری دلیل ہے توحید پر۔ پیغمبر نے قبول کیا، ایکسیپٹ کیا اس کی دلیل کو، کہاں درست ہے۔ تو بالآخر دلیل چاہیے معرفت کے لیے۔ ہمارے لیے ماں باپ نے سکھایا، دیکھو یہ پہاڑ دیکھ رہے ہو نا، کتنا بڑا ہے پہاڑ، یہ کہاں بہت بڑا ہے، کہا اللہ اس سے بھی بڑا ہے، دلیل دی۔ مولا کائنات فرماتے ما اکثر العبر و اقل الاعتبار، دنیا میں عبرت بانٹنے والی چیزیں کتنی زیادہ ہیں، عبرت لینے والے کتنے کم ہیں۔ فارسی کا شعر ہر گیا ہی کہ الزمین رویت وحدہ لا شریک اللہ گوید، جو معمولی سا پودا زمین سے نکل رہا ہے یہ وحدہ لا شریک اللہ کہتا ہوا نکل رہا ہے۔ اسے معمولی نہ سمجھیے، زمین کا سینہ چاک کر کے باہر آ رہا ہے، کوئی ہے اس کو نکالنے والا، کوئی ہے اسے بڑا کرنے والا، یہ دلیل ہے۔ ہم نے سورج اور چاند کو دیکھا تو پروردگار کے نور کی طرف ذہن مائل ہوا، ہم نے پہاڑوں کی بلندی کو دیکھا تو اس کی کبریائی کی طرف ذہن مائل ہوا، ہم نے ماں باپ کی رحمتوں کو دیکھا تو پروردگار کی رحمت کی طرف ذہن مائل ہوا، ہم نے ماں باپ کی ربوبیت کو دیکھا تو پروردگار کی ربوبیت کی طرف دلیل مائل ذہن مائل ہوا، یہ ہے کہ نہیں۔ یعنی ہماری دلیلیں خدا پر یہ دنیاوی چیزیں ہیں جن کے ذریعے سے ہم خدا تک جا رہے ہیں، یہی تو ہے، یا کچھ اور ہے آپ کے پاس؟ ہمیں کیا پتا خدا کہاں ہے، کون ہے، کیا ہے، ہم نے ان چیزوں سے پہچانا ہے۔ کوئی ہے زمین کا بنانے والا، کوئی ہے آسمان کا بنانے والا، کوئی ہے سورج چاند کا پیدا کرنے والا، کوئی ہے ان کو چلانے والا، کوئی ہے سیاروں کو اس طریقے سے گردش دینے والا کہ آپس میں ٹکرانے نہ پائیں، یہ طریقہ ہے۔ لیکن امام سجاد فرماتے بیکا عرفتوک، میرے مالک میں نے تجھ کو تجھ ہی سے پہچانا ہے۔ اس کے معنی کیا ہیں؟ امام یہ نہیں فرما رہے کہ میں نے تجھ کو زمین سے پہچانا، میں نے تجھے آسمان کو دیکھ کے پہچانا، میں نے تجھے پہاڑوں کو دیکھ کے پہچانا، نہیں، میں نے تجھ کو تجھ ہی سے پہچانا۔ یہ کیسے ہوئی معرفت؟ کوئی ہے آپ میں ایسا پڑھنے والے سے لے کر کے سننے والے تک جو یہ کہے کہ ہم نے خدا کو خدا کے ذریعے سے پہچانا ہے؟ جیسے مثال دے دوں تاکہ بات اور واضح ہو جائے، آپ اپنے بچے کو لے کر کے گئے آفس کا، دیکھو بیٹا یہ میرے باس ہیں، یہ میرے مینیجر ہیں، یہ میرے فلاں ہیں۔ بچے نے مینیجر کو پہچانا آپ کے ذریعے سے، درست ہے نا؟ اب بازار میں لے کر گیا کہ دیکھیے یہ میرا دوست ہے، بہت اچھا دکان ہے اس کی، بہت اچھی دکان ہے، بہت اچھا انسان ہے، اس سے لینا جب سودا لینے آنا۔ تو بچے نے اس دکاندار کو پہچانا باپ کے ذریعے سے، لیکن یہ بچہ باپ کو کس کے ذریعے سے پہچانے گا؟ یہ بچہ ماں کو کس کے ذریعے سے پہچانے گا؟ کہ ذریعہ نہیں ہے، خود ماں کو ماں سے پہچانتا ہے۔ توجہ کیجئے جو بات عرض کر رہا ہوں، چونکہ ماں سے ماں کو پہچانتا ہے۔ معمولی سا جانور کا بچہ بھی جب پیدا ہوتا ہے تو ماں کو پہچانتا ہے، اس سے بتانے کی ضرورت نہیں پڑتی، بلکہ وہ ماں کو خود پہچانتا ہے۔ دنیا کا بچہ بھی ماں کو کسی کے ذریعے سے نہیں پہچانتا، مستقیماً پہچانتا ہے ماں کو۔ وجہ کیا ہے؟ چونکہ دوسروں کو بعد میں دیکھتا ہے، ماں باپ کو پہلے دیکھتا ہے۔ دوسرے بعد میں نظر آتے ہیں، ماں باپ پہلے دکھائی دیتے ہیں، لہذا ماں باپ کو پہلے پہچانتا ہے اور دوسروں کو ماں باپ کے ذریعے سے پہچانتا ہے۔ امام سجاد یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ میں نے تجھ کو تجھ ہی سے پہچانا۔ اور صرف یہی نہیں، امام حسین نے اپنی دعائے عرفہ میں عجب فقرہ کہا، عجب فقرہ کہا، الہی ترددی فی الآثار یوجب بعد المزار۔ یہ بھی دعا ہے، دعا عرفہ، پروردگار آثار میں گھومنا، یعنی دنیا کی چیزوں کو دیکھ کر کے تجھ تک جانے میں ہمیں دوری پیدا ہوتی ہے، قرب نہیں۔ ہم دنیا کو دیکھ کے خدا تک پہنچتے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں ہم دنیا میں اگر لگے تو دوری کا احساس ہوتا ہے، قرب کا نہیں۔ یہ کیسے ہے؟ بس میرے عزیزو، اس سے زیادہ میں آپ کو
روکوں گا نہیں اسی جگہ پر, بات کو روکوں گا کہ امام فرماتے ہیں میں نے تجھ کو تجھ ہی سے پہچانا. یعنی کیا مطلب؟ امام سجاد جب وجود میں آئے, جی میں نے مثالوں سے بات کہہ دی ہے, ہم جب دنیا میں آئے تو ہم نے پہلے لوگوں کو دیکھا, ان کے ذریعے سے خدا کو پہچانا. ماں کو پہلے دیکھا, اس کے ذریعے سے خدا تک پہنچے, زمین کو پہلے دیکھا, اس کے ذریعے سے خدا تک پہنچے. لیکن امام علیہ الصلوۃ والسلام اس مرحلے پر گفتگو ہی نہیں کر رہے. توجہ کیجئے, یہ معرفت کی عجیب منزل ہے جو ان دونوں باپ بیٹوں نے کہی ہے, امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام, امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے, کہ میں نے تجھ کو تجھ ہی سے پہچانا ہے. کیوں؟ چونکہ ہم جس وقت وجود میں آئے ہیں اس وقت آثار ہیں ہی نہیں. توجہ کریں, مجھے نہیں معلوم آپ کے ذہن وہاں تک پہنچے کہ نہیں, تھوڑی بحث سخت ہے, فلسفی ہے. ہم جس وقت وجود میں آئے اس وقت آثار نہیں تھے, تم جب وجود میں آئے تو تم بعد میں آئے, زمین پہلے سے تھی. تم جب وجود میں آئے تو تم بعد میں آئے, سورج پہلے سے تھا. تم جب وجود میں آئے تو تم بعد میں آئے, ماں باپ پہلے سے تھے. لیکن ہم جب وجود میں آئے تو کائنات میں کچھ تھا ہی نہیں. ایک صلوات پڑھے نا محمد اور آل محمد. وہ کس منزل پر گفتگو کر رہے ہیں کہ ہم جب کائنات میں آئے تو کچھ تھا ہی نہیں کائنات میں. کیوں؟ پیغمبر اکرم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ ارشاد فرما رہے ہیں کہ اول ما خلق اللہ نوری, پروردگار عالم نے سب سے پہلے میرا نور خلق کیا. اب یہ پہلے زمانی نہیں ہے, پہلے رتبی ہیں. سب سے پہلے پروردگار عالم نے میرے نور کو خلق کیا. ایک نور خلق ہوا من جانب اللہ. کب؟ جب کچھ نہیں. دیکھیے, ائمہ طاہرین کے وجود کے سلسلے میں یا خدا کے وجود کے سلسلے میں اب و تب و کب و جب ایسی لفظیں استعمال ہی نہیں ہو سکتی, چونکہ یہ ساری لفظیں ہیں زمان مند. کب یعنی زمانہ, جب یعنی زمانہ, اب یعنی زمانہ, تب یعنی زمانہ. لیکن یہ جب وجود میں آئے ہیں کچھ نہیں ہے, پہلی مخلوق ہیں. کیا تھا؟ صرف خدا تھا اور کچھ نہیں. اب یہ تھا کے مورا سے مطلب کیا ہے یہ ابھی بیان کا موقع نہیں ہے. صرف خدا تھا اور کچھ نہیں. ایک نور خلق ہوا نور خدا سے جس کا نام رکھا گیا محمد. اور یہی نور جو ایک تھا 14 حصوں میں بٹا, اور ان 14 کا نام پھر محمد ہے. جو نام میں تو الگ الگ ہو گئے لیکن صفات میں ایک رہے. اسی لیے پیغمبر نے کہا اول نا محمد و آخر نا محمد و اوسط نا محمد و کل نا محمد. صلوات پر محمد و آل محمد. ایک نور خلق ہوا من جانب اللہ. پیغمبر فرماتے اول ما خلق اللہ نوری, سب سے پہلے خدا نے میرا نور خلق کیا. کچھ نہیں ہے کائنات میں. زمانہ کسے کہتے ہیں؟ سورج و چاند کی گردش کا نام ہے وقت. اسی سے بنتے ہیں منٹ اور سیکنڈ اور مہینے اور ہفتے اور سال. سورج و چاند کی گردش سے بنتے ہیں. لیکن جو سورج و چاند کی خلقت کے پہلے ہو وہاں زمانہ کہاں؟ یہ جب دنیا میں آئے تو کچھ نہیں تھا, نہ زمین نہ آسمان نہ فلک نہ ملک نہ شجر نہ حجر نہ فضا نہ خلا نہ دریا نہ روانی, کچھ نہیں. ایک ہو کا سناٹا تھا جس میں ایک نور آیا جس کو محمد کہا گیا. اب وہ اگر خدا کو پہچانے تو کس کے ذریعے سے پہچانے؟ توجہ کریں, ذریعہ نہیں ہے جس سے پہچانے, وہ خود خدا کو خدا سے پہچانے گا. ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد. وہ وجود ہوگا جو خود خدا کو خدا سے پہچانے گا. وہاں کچھ نہیں ہے.
وہاں ایک محمود ہے یا یہ محمد، یا وہ اعلیٰ ہے یا یہ علی، یا وہ فاطر ہے یا یہ فاطمہ، یا وہ محسن ہے یا یہ حسن و حسین، تو پہچانو تو کس سے پہچانے؟ کہ تمہارا مقدر یہ ہے کہ تم بعد میں ہو، مخلوق پہلے ہے، لیکن ہم وہ ہیں کہ مخلوق بعد میں ہے، ہم پہلے ہیں، لہذا ہم نے خدا کو خدا سے پہچانا ہے۔ اب دیکھ رہے کس منزل پر گفتگو ہے یا کہاں ہے، لیکن اس کو اس سے زیادہ بیان کرنا نہ میرے بس میں ہے نہ وقت کا تقاضا ہے، اس جگہ بات کو چھوڑ رہا ہوں۔ یہ جملہ کب کہا امام سجاد نے؟ ایک فقرے میں، بکا عرفتک، میں نے تجھ کو تجھ ہی سے پہچانا۔ کب؟ دعائے سحر، خصوصی کلاس ہے، دن کی دعا نہیں ہے، دن میں تمہارا ذہن ادھر ادھر رہتا ہے، رات میں آؤ خصوصی کلاس میں، اور اس خصوصی کلاس میں بھی تین طرح کے کلاس ہیں، چھوٹے بڑے مجھلے، چھوٹے کلاس میں نہیں، مجھلے کلاس میں نہیں، بڑی کلاس میں بیٹھو، تب سمجھو کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں اور کس منزل پر گفتگو کر رہے ہیں۔ ایک صلوات پڑھ دے محمد اور آل محمد۔ بس میرے عزیزو، چونکہ امام کے فقرے تھے اور امام کی دعا تھی، لہذا چاہا کہ دو جملے امام کے اس سلسلے سے عرض کروں۔ یہ ہے امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام۔ آپ سوچیں اور دیکھیں کہ پروردگار عالم نے کیسی ذمہ داری کن حالات میں دی امام کو۔ خود ایک یہ موضوع ہے، کبھی انشاءاللہ اگر وقت نے، زندگی نے وفا کی تو کبھی عرض کروں گا اس چیز، کن حالات میں کیسی ذمہ داری، کیونکہ ہم بچپن سے کچھ چیزوں کو سنتے سنتے اتنا عادی ہیں کہ ہم کو اس کا اندازہ نہیں ہوتا۔ اب یہ وقت نہیں ہے کہ میں موضوع کو پھیلاؤں، ابھی ہم نے کربلا کو نہیں پہچانا کہ کربلا کسے کہتے ہیں، کربلا ہے کیا۔ جب کربلا کو پہچانیں گے تب سمجھ میں آئے گا کہ امام سجاد کیا ہے، جب کربلا کو پہچانیں گے۔ پوری تاریخ بشریت کا نچوڑ ہے کربلا۔ اب یہ بالکل، میں بالکل بھی نہیں کچھ کہہ سکتا اس سلسلے میں، چونکہ بالکل گنجائش نہیں ہے۔ پوری تاریخ انسانیت کا نچوڑ ہے کربلا، سچ کہہ رہا ہوں، یہ خطابت کے جملے نہیں ہیں۔ تمام انبیاء کی زحمتوں کا نتیجہ ہے کربلا، تمام دین اسلام کا خلاصہ ہے کربلا۔ کیسے؟ ڈیڑھ دو گھنٹے چاہیے اسے بیان کرنے کے لیے۔ تمام دین اسلام کا خلاصہ ہے کربلا۔ آپ دیکھیے جتنا کربلا پہ زور دیا گیا کسی جگہ زور نہیں دیا گیا۔ آپ دیکھ رہے ہیں جتنی حدیثیں کربلا کے سلسلے میں وارد ہوئی ہیں، کوئی مذاق ہے؟ امام فرماتے ہیں جو 100 مرتبہ حسین پر روئے یا رولائے اس کے لیے جنت ہے، جو 50 مرتبہ حسین پر روئے یا رولائے اس کے لیے جنت ہے، جو 30 مرتبہ حسین پر روئے یا رولائے اس کے لیے جنت ہے، جو 10 مرتبہ حسین پر روئے یا رولائے اس کے لیے جنت ہے، جو 1 مرتبہ حسین پر روئے یا رولائے اس کے لیے جنت ہے۔ معمولی بات، من بکا علی الحسین او ابکا واحدن فلہ الجنہ ومن تباکا فلہ الجنہ، جو رونے والے کی صورت بنائے، سر جھکا کے بیٹھ گیا، اس کے لیے جنت ہے۔ کیوں آخر، کیوں اتنا زیادہ ہے؟ سوچا کبھی ہم نے اور آپ نے کیوں اتنا زیادہ؟ میں نے کہا کہ یہ کافی طولانی موضوع ہے، بھی میں پڑھ چکا ہوں ایک مقامات پر۔ کربلا کا تصور جناب آدم سے شروع ہو کر کے حضرت حجت تک جا رہا ہے۔ علماء بیٹھے ہیں، آپ معلوم کیجئے کون سا ایسا نبی آپ کو یاد ہے جو کربلا پہ رویا نہیں، اس کا نام بتائیں، کیوں آخر؟ امام زمان کی جو دعا ہے، دعائے ندبہ جو پڑھی جاتی ہے مستحب چار عیدوں میں، اس کا ایک فقرہ ہے، این الطالب بدم المقتول بکربلا، کربلا کے خون کو طلب کرنے والے آپ کہاں ہیں؟
صرف کربلا ہی میں خون بہا ہے، کیوں اس اتنا زیادہ ہے؟ خود جب دنیا میں تشریف لائیں گے تو آنے کے بعد کعبے کی دیوار سے پشت لگا کے کھڑے ہوں گے اور آواز دیں گے، یا اہل العالم ان جدی الحسین قتلوا تشانا، میرے جد حسین کو پیاسا قتل کیا گیا. کسی اور کو تو نہیں کہہ رہے، کیوں اتنا زیادہ ہے؟ کبھی سوچا ہم نے؟ بالکل بیان کا موقع نہیں، موضوع چھوڑ رہا ہوں کبھی اور کے لیے. کبھی سوچا ہم نے کیوں اتنا زیادہ تاکید ہے؟ کربلا میں آخر کیا ہوا؟ آپ کہیں گے کربلا میں ظلم ہوا، تو ظلم کہیں اور نہیں ہوا. آپ ذرا اٹھا کر کے زیادہ دور نہیں صدام کے مظالم کی تاریخ پڑھ لیجئے کہ اس نے کتنا ظلم کیا ہے لوگوں پر. انسان کے پیروں میں زنجیر باندھ کر کے جیپ میں باندھ دیا گیا، دونوں سمت میں جیپ چلا دی گئی، بیچ سے پھٹ گیا انسان. یہ ہوا ہے صدام کے زمانے میں، آپ معلوم کیجئے. مشینیں تھیں، ادھر سے انسان کو ڈال دیا گیا پیر کی طرف سے، ادھر سے قیمہ بن کے نکل گیا. ایسی مشینیں تھیں. یہ معمولی ظلم ہے، یہ ظلم نہیں ہے. تو ہم اس کے لیے بیٹھ کے روئیں؟ ان لوگوں کے لیے کہیں نہیں ہے، لیکن کربلا کے لیے رو. طلب کیا امام نے کہ رو. ابو بصیر تم رو نہیں رہے؟ کہ مولا رو رہا ہوں، دیکھے گاڑی سے آنسو ٹپک رہے. کہا نہیں، ایسے نہ رو، آواز کے ساتھ رو. کیوں ہے یہ؟ ظلم تو اور جگہ پر بھی ہوا ہے. آپ کہیں گے نہیں نہیں، کربلا میں امام قتل کیے گئے اس لیے ایسا ہے. خوب، مولائے کائنات امام نہیں ہے؟ مولائے کائنات کا مسجد کے اندر صاحب ذوالفقار کا سر پہ ضربت کھا کے قتل ہو جانا کوئی آسان مسئلہ ہے؟ ابو الائمہ مولائے کائنات کا، امیر المومنین کا اس طریقے سے قتل ہونا کوئی معمولی چیز ہے دنیا میں؟ لیکن اتنی تاکید نہیں ہے مولائے کائنات کے لیے، اتنی تاکید امام حسین کے لیے. امام حسن پیغمبر کا بڑا نواسا زہر سے شہید ہو رہا ہے، کوئی معمولی بات ہے؟ امام قاسم علیہ الصلوۃ والسلام 14 سال تک زندان میں رہے، معمولی ظلم ہے کہ مولا یہ انتہائے اسیری گزر گئی، زندان میں جوانیوں پیری گزر گئی، قتل ہوئے زندان کے اندر، کوئی معمولی مسئلہ تھا؟ لیکن نہیں ہے، کربلا کے لیے ہے. آپ کو معلوم ہے جناب امام رضا علیہ الصلوۃ والسلام ارشاد فرماتے، ابن شبیب ابن شبیب ان کنت باقین لشیء، میں نے اس شدت کی حدیث نہیں دیکھی. ان کنت باقین لشیء، اے شبیب کے بیٹے، اگر دنیا میں کسی چیز پر تمہیں رونا آئے، کسی چیز پر، کسی غریب کو دیکھ لیا، کسی مظلوم کو دیکھ لیا، کسی پیاسے کو دیکھ لیا، کسی درد مند کو دیکھ لیا، کسی چیز پر اگر تمہیں رونا آئے، فبکی للحسین ابن علی ابن ابی طالب. امام رضا فرما رہے ہیں کسی چیز پر اگر رونا آئے تو امام حسین کے لیے رونا، حسین ابن علی ابن ابی طالب کے لیے رو. کیوں آخر؟ یہ سوال معقول ہے یا نہیں ہے؟ کیوں اتنا زیادہ تاکید ہے؟ بلا وجہ تو نہیں ہو سکتی. سارے ائمہ نے تاکید کی، سب انبیاء اس مرحلے سے گزرے. بیان کا موقع نہیں ہے، نہ عرض کروں گا آپ کے سامنے، لیکن بلاخر کوئی ایسا سبب ہے کہ ہے جو ائمہ طاہرین کی ذمہ داری ہے کہ اس چیز کو سامنے لائیں، اور اس سے ہٹ کر کے جتنا زیادہ کربلا کو مٹانے کی کوشش کی گئی ہے، اگر اس کا سواں حصہ بھی کسی مشن کے خلاف لگتا تو تباہ ہو جاتا. پوری پوری حکومتیں، پورے پورے بادشاہ کی شہنشاہیت اس بات پہ لگی ہے کہ اس کو مٹا دیا جائے. لگی تھی اور لگی ہے، لیکن عجب معجزہ ہے کہ جتنا دباتے ہیں اتنا بڑھتا چلا جاتا ہے. کیا ہے یہ؟ کیا ہے یہ؟ کیوں ہو رہا ہے اس طریقے سے؟ کون سی وابستگی ہے کربلا سے؟ دنیا میں کسی کے پاس اس طرح کا مشن نہیں ہے. لوگ دوسروں کو بلاتے ہیں، لوگ نہیں آتے. یہاں خالی ایک فرش بچھا دیتے ہیں، لوگ آ کے بیٹھ جاتے ہیں. یہ نہ سمجھیے گا کہ آپ خود آئے ہیں، نہیں، کوئی ہے جو لے کے آ رہا ہے. کبھی ہم نے سوچا اس چیز کے بارے میں
کہ کون سی ایسی چیز ہے جو اسے مٹنے نہیں دے رہی، کون سی ایسی طاقت ہے؟ پورے حجاج ہا، منصور ہا، متوکل ہا، پتہ نہیں کون کون ملعون لگ گئے، اور آج بھی لوگ لگے ہوئے ہیں، لیکن اس کے باوجود رک نہیں رہا، یہ غم رک نہیں رہا، چلتا چلا جا رہا ہے. کیوں؟ کوئی ہے جو اس کو باقی رکھے ہوئے ہے؟ ہم اسے باقی نہیں رکھے ہیں کہ یہ ہماری وجہ سے باقی ہے. اگر ہم نہ پڑھیں گے تو مجلس نہیں ہوگی، ہم نہ کریں گے تو جلوس نہیں ہوگا، ہم نہ کر پڑھیں گے تو نوحانی، ایسا کچھ نہیں ہے. یہ ہماری وجہ سے باقی نہیں ہے، بلکہ مسئلہ برعکس ہے، ہم اس کی وجہ سے باقی ہیں. کیا ہے کربلا؟ کبھی انشاءاللہ وقت ہو میں عرض کروں، آپ کے سامنے سنتے رہتے ہیں آپ، لیکن اپنے حصے کے اعتبار سے آج اسی جگہ بات کو چھوڑ رہا ہوں. کیا ہے کربلا؟ 124,000 انبیاء کی زحمتوں کا خلاصہ. اب کیسے ہے وہ کبھی اور انشاءاللہ. امام حسین نے ایک دوپہر میں بچایا، وہ سارا وہ بچا ہوا سرمایہ اپنے 22 سال کے بیٹے کے کاندھوں پر رکھ دیا. میرے لال سید سجاد، تیرے باپ نے اپنی ذمہ داری کو پورا کر دیا، اب یہ ذمہ داری میرے لال تیرے حوالے. اس جگہ سے شروع ہو رہی ہے زندگی امام سجاد کی. یہاں سے مجھے پڑھنا چاہیے تھا کہ کیا کروں، مجبور تھا کچھ مقدمات کے لیے. یہاں سے زندگی شروع ہو رہی امام سجاد کی، امامت کی زندگی. مجھے نہیں، میں نے نہیں دیکھا کسی امام نے اتنے سخت حالات میں امامت کی باغ ڈور کو سنبھالا ہو. سچ کہا تھا کہنے والے نے کہ سلام اس پہ جو زحمت کش سلاسل ہے، مصیبتوں میں امامت کی پہلی منزل ہے. دیکھ رہے ہیں آپ، امام سجاد نے امامت کی ذمہ داری سنبھال کے جو پہلی چیز دیکھی وہ کیا تھی؟ اگر آپ اسی پر غور کریں تو عمر بھر رونے کے لیے بہت ہے. جو امام نے امامت کی ذمہ داری سنبھال کے جو پہلی چیز دیکھی وہ کیا تھی؟ باپ کا کٹا ہوا سر نوک نیزہ پر. اور امامت کی ذمہ داری سنبھالنے کے بعد جو پہلا حکم دیا وہ کیا تھا؟ اپنی پھپھیوں کو، ماؤں کو خیمے سے نکلنے کا حکم. دیکھ رہے ہیں آپ، امامت کی ذمہ داری. کبھی ہوگا انشاءاللہ عرض کروں گا، امامت سجاد کی زندگی میں تین چیزیں بہت زیادہ واضح اور روشن نظر آتی ہیں. سنتے رہتے ہیں آپ، تین چیزیں بہت زیادہ واضح ہیں امام کی زندگی میں. ایک، غربا کی پرورش. مدینے کے 100 گھر، 100 فیملیز، 100 لوگ نہیں، وہ تھے جن کی پرورش امام کر رہے تھے، جنہیں یہ پتہ نہیں چلتا تھا کہ ہمارے گھر پہ راشن دے کون جاتا ہے. تو مرنے کے بعد پتا چلا کہ کون لاتا. یہ پہلی ذمہ داری. کان یعول میں آتا اہل بیت، حدیث کے فکر ہیں کہ 100 گھروں کی پرورش امام سجاد اپنے بل پہ کر رہے تھے. کیسے نہ کرتا، اس نے بچوں کو بھوکا بہت نزدیک سے دیکھا ہے، اس نے یتیم بچوں کو پیاسا بہت نزدیک سے دیکھا. ایک یہ ذمہ داری، بیان نہیں کر پاؤں گا اسی لیے پہلے کہہ رہا ہوں. اور دوسری ذمہ داری پروردگار سے مناجات کی ذمہ داری ہے، چونکہ اب امام سجاد کے پاس ممبر نہیں رہ گیا، چھن گیا، لوگ نہیں رہ گئے، وہ پلٹ گئے. اب امام سجاد اپنی ذمہ داری کو مناجات سے پورا کر رہے ہیں. حیف کے بیان نہیں کر پا رہا ہوں. آج سب سے بڑا دعاؤں کا سرمایہ ہمارے اور آپ کے پاس ہے، بنا میں زبور آل محمد صحیفہ سجادیہ، جو دعاؤں کا سرمایہ ہے، کسی کے پاس نہیں پوری دنیا میں.
احادیث پیغمبر ہیں مسلمانوں کے پاس، قرآن مجید ہے تمام مسلمانوں کے پاس، لیکن دعاؤں کا سرمایہ اچھوتا ہے صرف اہل بیت کے چاہنے والوں سے جو امام سجاد نے چھوڑا ہے. کاش ہمارے پاس وقت ہو امام سجاد کی دعاؤں پر گفتگو کی جائے. مناجات پروردگار سے دعاؤں کا سرمایہ. اور تیسرا کام، کربلا کی یاد کو زندہ رکھنا. ہر بہانے سے زندہ کیا امام سجاد علیہ الصلوۃ والسلام نے کربلا کی یاد کو. ہاں میرے عزیزو، آج حسین ابن علی کا وہ عزادار اٹھ گیا. آج آپ امام سجاد کے نام پر جتنا بھی روئیں کچھ نہیں ہے، لیکن کل امام سجاد اگر اپنے بابا کو روتے تھے تو شمر کا تازیہ. بس تمام کر رہا ہوں عزیزو، امام سجاد کو تازیانہ لگایا جاتا تھا اگر بابا پر گریہ کرتے تھے. آپ کو معلوم ہے نا، شام غریباں شب عاشور سے کہیں زیادہ سخت ہے. شام غریباں، شب عاشور میں بھوک ہے، پیاس ہے، شہیدوں کے شہید ہونے کی اطلاع ہے، لیکن سب موجود ہیں. ابھی ظلم کسی پر اس طریقے سے ہوا نہیں ہے، لیکن شام غریبہ وہ شام ہے جس دن جس مانگ کو دیکھا اجڑی تھی، جس گود کو دیکھا خالی تھی. ایسے عالم میں کہ جب بچے تماچے کھائے ہوئے، جب بچے تازیانے کھائے ہوئے، جب بچے لہو لہان امام سجاد کے پاس کھڑے رو رہے ہیں، مولا دیکھیے ہمارے کان سے گوشوارے چھینے گئے، کان کی لوے پھٹ گئیں، کوئی کہہ رہا دیکھیے ہمارے تماچے لگائے گئے، کوئی کہہ رہا مولا مجھے تازیانے لگے. اور ان منزلوں کو امام سجاد اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں. کسی نے بہن کے سر سے چادر چھینی، کسی نے ماں کے سر سے چادر چھینی، کسی نے پھوپھی کے سر سے چادر چھینی. اللہ کتنا سخت منظر ہے، کتنا سخت منظر ہے امام سجاد کے لیے. یہ معمولی بات ہے، امام حسین نے اس منظر کو نہیں دیکھا. میں مقابلہ نہیں کرنا چاہتا ہوں، شدت کو بیان کر رہا ہوں کتنا سخت ہے، ورنہ سارا امام ایک جیسے ہیں اپنی صلاحیت کے اعتبار سے. آپ کو معلوم ہے امام حسین جب گھوڑے سے گرے ہیں تو زمین پر گر کے کھڑے ہوئے، اور جب تک حسین ابن علی سے کھڑا رہا گیا بیٹھے نہیں، اور جب تک بیٹھا رہا گیا لیٹے نہیں. جب بالکل بدن میں سکت نہ رہی تو زمین گرم کربلا پر گر گئے. اس وقت بھی کوئی قریب نہیں آ رہا ڈر کے مارے، چونکہ ایسی جنگ دیکھی ہے حسین کی، کسی کی ہمت نہیں پڑی کہ جا کے سر قلم کر لے. کوئی کہہ رہا مر گئے، کوئی کہہ رہا نہیں زندہ ہیں، کوئی کہہ رہا نہیں مر گئے. شمر نے کہا ابھی میں بتاتا ہوں حسین مر گئے یا زندہ ہیں. سنیں گے آپ، ابھی میں بتاتا ہوں حسین مر گئے یا زندہ ہیں. یہ کہہ کر کے اتنی دور امام حسین سے آیا کہ جہاں سے اس کی آواز امام حسین تک آ جائے، اور آ کر کے کہا فوج والو خیمے پہ حملہ کرو. بس اس جملے کا سننا تھا حسین ابن علی اٹھ تو نہ سکے، کوہنیوں کے بل بلند ہوئے، آواز دی یا شیعت آل ابی سفیان ان لم یکن لکم دین ولا تخافون یوم المعاد کونوا احرارا فی دنیاکم. اگر تمہارے پاس دین و اسلام نہیں رہ گیا تو کم از کم دنیا میں آزاد رہو. کہ کیا کہہ رہے ہو ابن فاطمہ؟ کہ جب تک میں زندہ ہوں اہل حرم کی طرف نہ جانا. اے میرے مولا، آپ نے سنا تھا تیروں تیر کھانے کے باوجود، زخم آنے کے باوجود آپ برداشت نہ کر سکے. ہائے سید سجاد، ہائے امام سجاد، اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہیں کوئی جھولا لے کے گیا، کوئی عالم لوٹ کے لے گیا، کوئی امامہ لے کے. اس طریقے سے
کتنا سخت ہے. بس میں دو تین جملے جلدی جلدی عرض کروں گا, بات اپنی آخری منزل پہ پہنچ گئی. عزیزو آپ رو لیے, میں تمام کر دیتا, لیکن آج امام سجاد کا روز شہادت ہے جو 35 سال تک روتا رہا. وقت آخر ہے. امام حسین علیہ السلام کا 3 مرتبہ جناب زینب نے امام سجاد کو چونکایا ہے. امام سجاد مریض وریض نہیں ہے, بلکہ پروردگار کی مصلحت ہے کہ پورا دن بخار میں رہے, ورنہ کوئی مرض ورض نہیں ہے امام سجاد کو. پورا دن بخار میں پڑے رہے تاکہ جہاد ساقط رہے حکم شریع کے اعتبار سے. غنودگی سی کیفیت ہے. جناب زینب آئیں, میرے لال اٹھو اٹھو, دیکھو بابا رخصت آخر کو آیا ہے. پر رخصت آخر کا لفظ سننا گھبرا کے آنکھ کھولی. جناب زینب نے سہارا دیا تو اٹھ کے بیٹھے. ضعیفی کا عالم, کمزوری کا عالم یہ ہے, ضعف اتنا طاری ہے کہ اٹھ نہیں پا رہے. پھوپھی اماں روایت کے فکرے ہیں, پھوپھی اماں ذرا مجھے سہارا دیجئے. جناب زینب پیچھے بیٹھی, سینے سے پیٹ کو لگایا, سہارا دے کے بیٹھی. بیٹھے باپ کے چہرے پر نظر ڈالی. جلدی جلدی سنو عزیزو, باپ کے چہرے پر نظر ڈالی, دیکھا تو بابا کا چہرہ متغیر ہے. پوچھتے ہیں بابا اس قوم کے ساتھ کیا ٹھہری؟ کہا میرے لال شیطان نے ان پر غلبہ کیا اور صبح سے جنگ ہو رہی ہے. بس جیسے ہی لفظ جنگ سنا اور بابا کے چہرے پر خون دیکھا, بدن پر کئی جگہ زخم دیکھے, تو آپ کو معلوم ہے سب سے پہلا سوال کیا کیا امام سجاد نے؟ خطابت نہیں کر رہا ہوں, مقتل کے جملے ہیں. سب سے پہلا سوال جو امام سجاد نے کیا, اے بابا این عمی العباس, اے بابا میرا چچا عباس کہاں ہے؟ جناب زینب نے بھائی کے چہرے کو دیکھا کہ بھیا کیسے بتاتے ہیں. امام حسین نے جواب دیا, میرے لال نہر کے کنارے شانے کٹا کے عباس سو گئے. ایک ایک کو پوچھتے رہے. امام کہتے رہے قتلا, قتل ہو گئے, قد قتلا, قتل ہو گئے. پوچھتے پوچھتے پھر کہہ رہا ہوں مقتل کے جملے ہیں, خطابت نہ سمجھئے گا. پوچھتے پوچھتے امام سجاد نے جب یہ پوچھا, اے بابا اینا اخی علی, میرا بھیا علی اکبر کہاں ہے؟ امام نے سب کے جواب میں کہا کہ قتل ہو گئے, لیکن علی اکبر کے جواب میں یہ نہیں کہا کہ قتل ہو گئے. کیوں؟ اس لیے کہ بھائی کا داغ کیسا ہوتا ہے یہ ابھی حسین نے سمجھا, یہ ابھی حسین نے تحمل کیا ہے. یہ نہیں کہا قتل ہو گئے, بلکہ بات کو بدل دیا اور بات کو بدل کے آواز دی, اے میرے لال اعلم یا بنیا, میرے بچے یہ جان لے, لیس فی الخیام رجل الا انا وانتا, بس یہ سمجھ لو اب خیمے میں کوئی نہیں رہے گا. اے میرے بیٹے اب خیمے میں کوئی نہیں رہ گیا, صرف میرے اور تیرے. بس جیسے یہ سنا تو آواز, پھوپھی اماں میرا آسا لائیے اور میرا نیزہ لائیے. کیا کرو گے میرے لال؟ بابا آپ ہی نے تو کہا ہے کوئی نہیں ہے میرے اور آپ کا دفاع کروں گا, آپ کے لیے جنگ کروں گا. تاریخ کہتی ہے میرے عزیز, میں نے نہیں دیکھا امام سجاد کو جس طرح سے امام حسین لپٹایا, کسی کو اس طرح لپٹا کے روئے ہوں. اپنے لال کے گلے میں باہیں ڈال دی حسین نے اور بہت دیر تک مولا روتے رہے. اے میرے بچے تیرا میدان جنگ کربلا نہیں ہے, تجھے ابھی کوفے جانا ہے, تجھے ابھی شام جانا ہے. یہ بچے تیرے حوالے, یہ بیویاں تیرے حوالے. آخری جملہ جو امام نے کہا, اے میرے لال جب چھٹ کے مدینے جانا, میرے چاہنے والوں کو سلام کہنا. اے سجاد بلغ شیعتی عنی السلام, ہمارے شیعوں کو سلام کہنا اور کہنا, اما اب مبی ماتا غریبا فندبو, میرا بابا پیاسا مارا گیا, غریب مارا گیا, اس پر گریہ کرو.
اس جگہ سے امام سجاد کی زندگی امامت کا ایسے آغاز ہوا، اور پھر نہ پوچھو، پیروں میں بیڑیاں، ہاتھوں میں ہتھکڑیاں، کمر میں لنگر، گلے میں توک پہنے ہوئے جو شب عاشور روز عاشور غش میں رہا، اسے شام غریبہ سے غش نہ آیا، پھر غش کی کیفیت نہیں ہے، ہتھکڑی بیڑی سنبھالے ہوئے کبھی کوفے کا بازار، کبھی شام کا دربار۔ وقت تمام ہو گیا عزیزو، بلکہ زیادہ ہو گیا، ورنہ آپ کے سامنے اور بیان کرتا۔ اسی طریقے سے شام میں قید رہے اور قید سے رہائی ملی تو کربلا آئے، کربلا میں باپ کو رخصت کیا، بابا کے سر کو دفن کیا اور مدینے واپس ہوئے۔ مدینے آئے، امام سجاد کی مصیبتیں ختم نہیں ہوئیں، حسین ابن علی کی امانتوں کو پہنچا دیا۔ اب تین ہی کام ہے، غربا کی پرورش ہے، خدا سے مناجات ہے، اور اپنے بابا بگریا ہے۔ کسی غریب کو دیکھا تو رونے لگے، وضو کے لیے پانی آیا تو رونے لگے، سامنے کھانا رکھا گیا تو رونے لگے، کسی جانور کو ذبح ہوتے دیکھا تو رونے۔ تمام ہو گئی مجلس، ایک شخص مدینے میں کہہ رہا تھا، انا رجل غریب، میں مرد غریب ہوں۔ امام سجاد گزر رہے تھے، ٹھہر گئے، کہا اے بھائی تو غریب ہے؟ کہا ہاں میں مرد غریب ہوں۔ کہا اچھا یہ بتاؤ، اگر تمہیں یہاں موت آ جائے تو تمہیں غسل و کفن دی ملے گا؟ کہا مولا کیسی بات کر رہے ہیں، مسلمانوں کا شہر ہے، کیسے غسل و کفن نہیں ملے گا مولا؟ کر پھر اپنے آپ کو غریب نہ کہے، غریب میرا بابا تھا جو جلدی زمین پر بے گوروں کا پھل پڑا رہا۔ نوبت یہ آ گئی ہے، جب بازار سے گزرتے ہیں تو قصاب اپنے جکٹے ہوئے جانوروں پر پردہ ڈال دیتے ہیں، امام سجاد دیکھیں گے تو رونے لگیں گے۔ ایک بار گزر رہے تھے، دیکھا ایک قصاب جانور کو ذبح کرنا چاہتا ہے، جیسے اس نے امام کو آتے دیکھا، چھری ہٹا کے کنارے کھڑا ہو گیا کہ مولا گزر جائیں۔ جب قریب آئے، آپ نے فرمایا بھائی میں تجھے ذبح کرنے کو منع نہیں کرتا، تیرا یہ کام ہے، صرف مجھے اتنا بتا دے اسے پانی پلایا ہے کہ نہیں۔ کہا مولا کیسی بات کر رہے ہیں، ارے ہمارا تو دستور یہ ہے، جب تک جانور پانی سے منہ نہ مول لے ہم چھری نہیں چلاتے، بس یہ سننا تھا۔ کربلا کا رخ کیا، ہائے بابا، ہائے میرا بابا۔ آج حسین ابن علی پر رونے والا چلا گیا، ہشام ابن عبد الملک، ولید ابن عبد الملک سے برداشت نہ ہوا کہ یہ رونے والا دنیا میں رہے، امام کو زہر دے دیا گیا۔ 195 ہجری کا آج ہی جیسا دن تھا، 25 محرم، جب امام دنیا سے گزر گئے۔ بار بار غش آتا ہے، غش سے افاقہ ہوتا ہے، امام باقر سے وصیتیں کرتے ہیں، ہر ایک کو امام باقر کے سپرد کرتے ہیں، یہاں تک کہ وہ وقت آیا جب آپ نے آنکھیں بند کر لیں، امام باقر نے غسل دیا، کفن پہنایا۔ آل محمد کے گھر کا یہ پہلا جنازہ تھا جو کچھ شان سے اٹھا۔ سن سکو گے عزیزو، پیغمبر کی میت تو پڑی رہی، مولا کائنات کے جنازے میں 4 لوگ رات کی تاریکی میں علی دفن ہوئے، سیدہ کے جنازے میں 7-8 لوگ رات کی تاریکی میں دفن ہوئی، امام حسن کے جنازے پر تیر چلائے گئے، حسین ابن علی زمین پر پڑے رہ گئے۔ یہ پہلا جنازہ تھا امام سجاد کا جو کچھ شان سے اٹھا، پورا مدینہ امام کے جنازے کے پیچھے واہ امامہ کہتا ہوا چلا۔ امام باقر نے اپنے باپ کو دفن کر دیا۔ مجلس تمام ہو گئی، صرف ایک فقرہ پڑھنا چاہتا ہوں، جب یاد آئے تو رو لینا۔ چند مصیبتیں امام سجاد کی ایسی ہیں جو جناب سیدہ سے مشابہ ہیں۔ ایک مصیبت یہ ہے کہ جناب سیدہ بھی جوانی میں کمر جھکا کے چل رہی ہے،
اور امام سجاد بھی جوانی میں جھک کے چل رہے ہیں، سیدہ کو 18 برس میں ٹوٹی پسلیوں نے سیدھا نہ کھڑا ہونے دیا، سید سجاد کو 22 سال میں تاو کے گرہ نے سیدھا نہ کھڑا۔ دوسری مناسبت جو شباہت ہے وہ یہ ہے کہ جناب سیدہ کے جنازے پر غسل دیتے ہوئے مولا چیخ کے روئے۔ جب کسی نے پوچھا یا علی آپ اس طرح کیوں روئے، کیا کیا پوچھتے ہو؟ جب میرا ہاتھ بازوؤں پر پڑا تو سوجے ہوئے، جب پسلیوں پر آیا تو ٹوٹی ہوئی۔ یہی کیفیت امام باقر کی ہوئی، اپنے باپ کو غسل دیتے ہوئے جب نظر پڑی ہتھکڑی کے زخم، بیڑی کے زخموں کے نشان باقی ہے، اے بابا اتنے دل گزرنے کے بعد بھی ابھی وہ نشان باقی۔ سَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ، أَلَا لَعْنَةُ اللَّهِ عَلَى الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ، إِنَّا لِلَّهِ وَإِنَّا إِلَيْهِ رَاجِعُونَ۔ ماتم حسین۔